अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैर आफियत से होंगे। मैं मोहम्मद ख़ान अब तमाम लोगों का तहे दिल से इस्तकबाल करता हूँ अल-बुखारी यूट्यूब चैनल पर। मुहतरम नाज़रीन, आज के इस एपिसोड में हम एक ऐसी अज़ीम शान सीरत के बारे में जानेंगे जिन्होंने अपनी पूरी ज़िंदगी दीन इस्लाम के लिए वक़्फ़ कर दी थी। एक ऐसे जलीलुल क़द्र सहाबी रसूल की हयात मुबारका को सुनेंगे जिन्होंने अपने खून का आखिरी क़तरा तक दीन इस्लाम के लिए वक़्फ़ कर दिया, इस्लाम की राह में अपना आखिरी लहू का क़तरा तक बहा दिया ताकि दीन इस्लाम की नशर व इशाअत हो सके, इस दुनिया के अंदर दीन इस्लाम फैल सके और बातिल पर हक़ की जीत हो सके। आज के इस एपिसोड में मैं जिस सहाबी रसूल की बात कर रहा हूँ उनका नाम है मुसअब बिन उमैर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। तो आइए हम जानते हैं कि आपकी हयात मुबारका किस तरह थी, आपने वो क्या कुर्बानियाँ पेश की जिसकी बिना पर आज दुनिया के अंदर उनका ज़िक्र खैर किया जाता है और क़यामत तक इंशाअल्लाह किया जाता रहेगा। हज़रत मुसअब बिन उमैर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का मुकम्मल नाम कुछ यूँ है, मुसअब बिन उमैर बिन हाशिम बिन अब्द मनाफ अल-क़ुरशी अल-अब्दरी। आपकी कुन्नियत अबू अब्दुल्लाह है। आपके वालिद गिरामी का नाम उमैर बिन हाशिम बिन अब्द मनाफ अल-क़ुरशी अल-अब्दरी है और वालिदा माजिदा का नाम फ़ातिमा अल-आमिरिया है। आपकी वलादत 42 साल क़ब्ल हिजरत मक्का मुकर्रमा में ही हुई। हज़रत मुसअब बिन उमैर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु साबिक़ून अल-अव्वलून में से हैं। आप उन 50 खुशनसीब लोगों में से हैं जिन्होंने सबसे पहले मक्का के अंदर इस्लाम कबूल किया, मगर आप अपनी माँ और अपनी कौम की डर की वजह से अपने इस्लाम का इजहार ना कर सके, उसे कई दिनों तक छिपाए रखे। लेकिन एक दिन जब आपने उस्मान बिन तलहा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को नमाज़ पढ़ते हुए देखा तो आपको हिम्मत आई और आपके दिल से डर और खौफ नाम की चीज़ निकल गई। उसके बाद आपने अपनी कौम और अपनी माँ को इस्लाम के बारे में बतला दिया कि मैंने इस्लाम कबूल कर लिया, जिसकी पादाश में आपको पकड़ कर क़ैद में डाल दिया गया और मुसलसल कई दिनों तक आप क़ैद में रहे। उसके बाद जब हबशा की जानिब हिजरत की गई, पहली ही हिजरत में आप हबशा चले गए, कुछ दिन वहाँ रहे, लेकिन अचानक फिर एक अफवाह उड़ी कि मक्का के अंदर हालात मुसलमानों के लिए साजगार हो चुके हैं और अब मुसलमान आज़ादी के साथ अपने दीन की खिदमत करें और अपने दीन की इताअत व फरमाबरदारी करें। जिसे सुनकर हज़रत मुसअब बिन उमैर तमाम सहाबाए किराम के साथ वापस मक्का आए, लेकिन फिर मक्का में वही हाल पाया और इसी दौरान मदीना मुनव्वरा से कुछ लोग इस्लाम कबूल करने की गर्ज से मक्का आए हुए थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुलाकात हुई और इस मुलाकात को तारीख़ के अंदर उक़बा ऊला का नाम दिया जाता है, जिसके अंदर बहैसियत मुअल्लिम और मुदर्रिस या बहैसियत दाई हज़रत मुसअब बिन उमैर को मदीना मुनव्वरा रवाना किया गया कि आप वहाँ जाइए और इस्लाम की तालीम से लोगों को रोशनास कराइए, लोगों को इस्लाम के बारे में बतलाइए। और हज़रत मुसअब बिन उमैर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु वो पहले सहाबी हैं जिन्होंने मक्का से मदीना की तरफ हिजरत की। उसके बाद आपने मदीना में बहुत सारी खिदमत अंजाम दी और आपके हाथों पर कई लोगों ने इस्लाम कबूल किया। हज़रत मुसअब बिन उमैर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु काफ़ी बहादुर और दिलेर इंसान थे। बहादुरी के अंदर आपने अपनी एक मिसाल कायम की हुई थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ आप महज 2 जंगों में ही शामिल हो सके। आपकी ज़िंदगी ने आपके साथ वफ़ा ना किया और सिर्फ 2 जंगों में ही शामिल होने का मौका आपको मिला। ग़ज़वा बद्र और ग़ज़वा उहद में आप शामिल रहे, जिसके अंदर आपने ऐसी जवामर्दी दिखाई कि कुफ़ार मक्का भी दंग रह गए थे। जी हाँ मेरे भाइयों, ग़ज़वा उहद की बात है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुहाजिरीन की तरफ से झंडा आपको अता किया था, आप झंडा पकड़े हुए थे। इसी दौरान एक काफिर आया जिसे तारीख़ के अंदर इब्न क़य्यिमा नाम से जाना जाता है। उसने आपके दाहिने हाथ पर वार किया और हाथ काट कर रख दिया, जिसकी वजह से आपको झंडा बाएँ हाथ में पकड़ना पड़ा। बाएँ हाथ में जब पकड़े तो बायाँ हाथ भी उसने काट दिया। उसके बाद आपके पास कोई इशारा नहीं था, लिहाजा झंडे को आपने अपने सीने और गर्दन के दरमियान इस तरह करके पकड़ के रखे ताकि कहीं हमारा झंडा गिरने ना पाए। फिर उसने नेज़े से आपके सीने पर वार किया और आपको ख़त्म कर दिया। उसके बाद झंडा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अली बिन अबी तालिब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को अता फरमाया। ये थी आपकी बहादुरी और दिलेरी जिसे मुसलमानों ने काफ़ी सराहा और आज तक और रहती दुनिया तक आपकी बहादुरी का चर्चा और ज़िक्र खैर किया जाता रहेगा।
حضرت مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالی عنہ کے متعلق احادیث نبویہ میں کئی ساری فضیلتیں وارد ہیں، کئی مناقب آپ کے بیان کیے گئے ہیں، کئی مرتبہ آپ کو خوشخبریاں سنائی گئی ہیں، جن میں سے سب سے بڑی فضیلت تو یہ ہے کہ آپ ان بدری صحابہ کرام میں سے ہیں جن کے بارے میں حدیث میں وارد ملتا ہے اعملوا ما شئتم انی قد غفرت لکم، کہ اب تم چاہے جو کام کرو میں نے تمہیں معاف کر دیا ہے۔ یعنی بدری صحابہ کرام کے بارے میں یہ کہا گیا کہ وہ سیدھا جنت میں جائیں گے۔ اس کے علاوہ بھی بہت ساری فضیلتیں اور مناقب آپ کی احادیث نبویہ میں ملتی ہیں ہمیں۔ حضرت مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالی عنہ کافی نیک انسان تھے، ایک صالح انسان تھے، اخلاق حسنہ کے پیکر تھے، خواہ وہ صوم و صلاۃ ہو، تقوی پرہیزگاری ہو، وفاداری وفا شعاری ہو، متقی ہو یا زہد و ورع ہو، صداقت و شجاعت، صدقہ، صدق، یہ تمام صفات حسنہ آپ کے اندر موجود تھی، یہ تمام اوصاف حمیدہ آپ کے اندر پائی جاتی تھی۔ آپ ایک اچھے اور نیک انسان تھے، اس کی گواہی خود صحابہ کرام دیا کرتے تھے۔ حضرت مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالی عنہ کی وفات غزوہ احد میں سن 3 ہجری کے اندر ہوئے۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ آپ کی وفات کچھ اس انداز میں ہوئی کہ غزوہ احد میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ کو مہاجرین کی طرف سے جھنڈا عطا فرمایا تھا میدان جنگ کا۔ آپ اس جھنڈے کو سنبھالے ہوئے تھے اور اسی دوران ایک کافر نے آپ کو دیکھا جسے ابن قیمہ اللیثی تاریخ میں اس کا نام ذکر کیا جاتا ہے۔ اس نے جب آپ کو دیکھا تو اسے لگا کہ یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے، کیونکہ حضرت مصعب بن عمیر ہلکا پھلکا اللہ کے نبی کی طرح دکھتے تھے، آپ کی شکل و شباہت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ملتی جلتی تھی۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سمجھ کر ابن قیمہ اللیثی آپ کی طرف بڑھا اور آپ کے داہنے ہاتھ پر وار کیا، جس کی وجہ سے آپ کو جھنڈا پھر بائیں ہاتھ میں پکڑنا پڑا۔ اس بدبخت نے آپ کے بائیں ہاتھ کو بھی کاٹ کر رکھ دیا۔ اس کے بعد آپ نے جھنڈا اپنے سینے اور گردن کے درمیان لپیٹ کر پکڑ لیا تاکہ کسی طرح جھنڈا کھڑا رہے اور مسلمانوں کی ہمت بڑھی رہے، جھنڈا گرنے نہ پائے۔ لیکن آخر میں اس بدبخت نے آپ کو نیزے سے وار کر کے ختم کر دیا، اور اس کے بعد یہ جھنڈا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو تھمایا۔ آپ کی تجہیز و تکفین جس وقت کی گئی، آپ کو کفن جس وقت پہنایا جا رہا تھا، تو ایک چادر تھی کہ جب آپ کا پاؤں ڈھکتے تو سر کھل جاتا تھا، لیکن جب سر ڈھک دیتے تو پاؤں کھل جاتا۔ چادر اتنی بڑی نہیں تھی کہ اس سے مکمل طریقے سے آپ کو کفنایا جا سکے، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا کہ آپ کے سر کو چادر سے ڈھک دیا جائے اور پاؤں پر ادخر نام کی ایک گھاس آتی تھی، اس سے آپ کا پاؤں ڈھک دیا جائے۔ حضرت مصعب بن عمیر کی وفات کے کچھ دنوں کے بعد ایک مرتبہ حضرت عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس کھانا لایا گیا۔ صحیح بخاری میں یہ روایت موجود ملتی ہے۔ آپ کے پاس کھانا لایا گیا جسے دیکھ کر آپ زار و قطار رونے لگے اور کہنے لگے کہ جب سید الشہداء حضرت حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ کی وفات ہوئی، غزوہ احد میں انہیں قتل کر دیا گیا، اس وقت آپ کے پاس ایک چادر تک صحیح سے نہ تھی کہ جس کے ہم آپ کو پورا ڈھک سکیں، پورا کفن آپ کا بنا سکیں۔ پیر ڈھکتے تو سر کھل جاتا اور جب سر ڈھکتے تو پیر کھل جاتا۔ اسی طرح جب مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو قتل کیا گیا غزوہ احد میں، تو ان کے پاس بھی ایک صحیح سے چادر تک موجود نہ تھی کہ اگر پاؤں ڈھک دیں تو سر کھل جاتا تھا اور سر ڈھک دیں تو پاؤں کھل جاتا۔ دونوں حضرات کا یہی عالم تھا۔ اس کے بعد حضرت عبد الرحمن ابن عوف کہنے لگے کہ کہیں ایسا تو نہیں کہ اللہ رب العالمین نے اپنی نعمتیں ہم پر جلدی اس دنیا میں ہی دے دیں؟ یعنی ہم نے جو دین اسلام کی خدمتیں کی، اللہ رب العالمین کی رضا اور خوشنودی کے لیے جو کام ہم نے انجام دیے، کہیں اس کا بدلہ ہمیں اس دنیا میں ہی تو نہیں دیا جا رہا اور آخرت میں نہ ملے؟ یہ سوچ کر اس خشیت سے رونے لگے تھے کہ ہمارے ان بھائیوں کو اتنا میسر نہ ہو سکا، لیکن ہم کو اللہ کی نعمت دیکھو، اللہ کا فضل و احسان دیکھو کہ ہم کو کیا کیا نعمتیں میسر، صرف ایک کھانا دیکھ کر۔ اور آج ہم اپنی حالت دیکھ لیں کیا ہے، آج کس طریقے سے ہم تمام لوگوں کو کیا کیا نعمتیں اللہ کی میسر ہیں، لیکن رونا تو چھوڑیے، ایک شکرانہ سجدہ تک ہم نہیں ادا کرتے۔ محترم ناظرین، آج ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اپنے ایمان کو صحابہ کرام کے ایمان کی طرح بنائیں، تب جا کر کہیں ہم بھی جنت کے مستحق ہو سکتے ہیں، جنت کے امیدوار بن سکتے ہیں۔ اس ایپیسوڈ میں آپ تمام لوگوں سے سوال یہ ہے کہ حضرت مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالی عنہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کن کن جنگوں میں شامل اور حاضر رہے؟ اگر آپ اس کا جواب جانتے ہیں تو کمنٹ سیکشن میں جائیے اور جواب لکھ کر ہمیں ضرور بتلائیے۔
آپ کا جواب اگر صحیح رہا تو انشاءاللہ اگلے ایپیسوڈ میں ہم آپ کے جواب کو ڈسپلے پر شو کریں گے۔ جہاں تک رہی بات پچھلے ایپیسوڈ کے سوال کی، تو جنہوں نے صحیح جواب دیا ہے اس کا وہ یہ رہے۔ پچھلے ایپیسوڈ میں جنہوں نے سب سے خوبصورت تبصرہ کیا، پورے ایپیسوڈ کا ایک خلاصہ کلام بیان کیا، اور بیسٹ کمنٹ ونر کا جنہیں خطاب دیا جاتا ہے وہ یہ رہے۔ اب اس ویڈیو میں یہیں تک، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں ایک خوبصورت اور خوب سیرت جلیل القدر صحابی رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات مبارکہ کے ساتھ۔ جب تک کے لیے آپ لوگ اپنا خیال رکھیں، سرکشت رہیں۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اے اللہ تو ان تمام صحابہ کرام کو جنہوں نے دین اسلام کے لیے قربانیاں پیش کی ہیں، جنت میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا فرما، اور جس طرح دنیا میں تو نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ اور معیت ان صحابہ کرام کو نصیب فرمائی تھی، اسی طرح جنت میں بھی انہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی معیت نصیب عطا فرما۔ آمین ثم آمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔